رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سوائے اللہ کے ذکر کے اور باتیں زیادہ مت کیا کرو، کیونکہ سوائے اللہ کے ذکر کے بہت باتیں کرنا دل کو سخت کر دیتا ہے، اور لوگوں میں اللہ سے زیادہ دور وہ شخص ہے جس کا دل سخت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جنت میں نہ جائے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہے۔